हेलो डॉक्टर साहब, यहाँ जितनी भी बातें हुई वो ज्यादातर अंग्रेजी में हुई और यहाँ सभी इतने पढ़े लिखे हैं। लोग ऐसे नहीं है कि आप सिर्फ अंग्रेजी समझ सकें। ज्यादातर लोग तो आपके जो भी लेक्चर या तकरीर होनी चाहिए थी वो जबान में होनी चाहिए थी। माफ़ कीजिए, मुझे बात मुकम्मल करने दें। हमें यहाँ मुंतज़िमीन ने मदऊ किया है कि हम अंग्रेज़ी में बात करें और सवालो जवाब का सेशन हो। आप अपनी दरख्वास्त प्रोग्राम के बाद तंजीम तक पहुँचा सकते हैं। मेरा सवाल बाकी है, मेरा सवाल अभी बाकी है। तो आप सवाल उर्दू में भी पूछ सकते हैं। अगर आप सवाल उर्दू में रखेंगे, इंशाअल्लाह, अगर सीधा जवाब चाहिए। नहीं, बुरा है वेद और शास्त्र नहीं, कुरान बुरा है। बगैर समझे बातें और बेसमझे बयान बुरा है। अपनी बातों को समझो और सबकी बातों पर ध्यान देना बुरा है। हर कोई अपने हिसाब से सोचे कि उस परवरदिगार की इज्जत करना बुरा नहीं है। और यूनिवर्सल बरादरी से पहले जहां भी ऐसी कोई बातें होनी चाहिए वहां मजहब की कोई बात नहीं होनी चाहिए। जब बात ऊपर उठकर होनी चाहिए, मजहब से ऊपर उठना ही उस अल्लाह ताला को पाना है, उस परमात्मा को पाना है। और पहले खुदा का मतलब समझो कि खुदा का मतलब क्या है। खुदा खुदा से कुछ नहीं होता। जीओडी सुपर पावर है जो कुदरत को कंट्रोल कर रही है। कुदरत के तीन हिस्से हैं। जीओडी यानी जी से मुराद जनरेटर, ओ से मुराद ऑपरेटर और डी से मुराद डिस्ट्रॉयर। कुदरत हमें पैदा कर रही है, कुदरत हमें चला रही है, कुदरत हमें फना भी कर रही है। हम पैदा किए जा रहे हैं, हम ऑपरेट किए जा रहे हैं, हम फना किए जा रहे हैं। इसमें गॉडेस और गॉड का कोई खास मतलब नहीं है और गॉड का असल मतलब भी कुछ नहीं है। अल्लाह ताला गॉड से बुलंद है, परमेश्वर गॉड से बुलंद है, परवरदिगार गॉड से बुलंद है। बहुत शुक्रिया। भाई ने कुछ कहा, या मुख्तसर में कहूँ तो मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। उन्होंने बिल्कुल सही कहा। गॉड गॉड यही है। जो कुछ समझाना था उन्होंने हिंदी में वजाहत की ताकि जो अंग्रेजी समझते हैं वो भी समझ सकें। मैं भाई का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से वजाहत की। कोई खुदा नहीं है, अल्लाह ताला सबसे बुलंद है। और मैं इससे मुत्तफिक हूँ। भाई का शुक्रिया, और बिल्कुल सही कहा कि उन्हें मुख्तलिफ नहीं होना चाहिए। मैं आपसे मुत्तफिक हूँ, उन्हें मुख्तलिफ नहीं होना चाहिए। कुरान कहता है सूरे आल इमरान आयत नंबर 19 में कि अल्लाह के नज़दीक सिर्फ एक ही दीन काबिल कबूल है और वो है इस्लाम, यानी अपनी मर्जी अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सुपुर्द करना। और मैं आपसे मुत्तफिक हूँ भाई कि अगर आप दीन में आपस में लड़ेंगे तो इख्तलाफात लाजमी होंगे और इसलिए इख्तलाफात नहीं होने चाहिए। और भाई ने बहुत अजीब तबसरा किया कि 17 मुख्तलिफ मज़ाहिब और 70 फ़िरके हैं। अगर आप चाहें तो मैं इसका जवाब देने के लिए वक्त दे सकता हूं। अगर आप उसका जवाब जानना चाहते हैं तो आप पूछ सकते हैं, मैं इसका जवाब भी दे सकता हूं। जब हम मुख्तलिफ फ़िरकों की बात करते हैं, भाई ने बिल्कुल सही कहा कि सिर्फ एक ही दिन होना चाहिए, एक ही तर्ज ज़िंदगी होना चाहिए, और वो है अपनी मर्जी अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सुपुर्द करना। अगर आप इस पर ईमान रखते हैं तो फिर एक आलमी भाईचारा होना चाहिए। अगर आप इस पर ईमान नहीं रखते तो फिर लाजमी तौर पर मायूसी होगी। बहुत शुक्रिया भाई। मैं डॉक्टर हूँ, देवरे विवेंडी कॉलेज से है। दरअसल हर मज़हब ज़िंदगी का आला तरीन इल्म है। जहाँ तक मज़ाहिब के उसूलों का ताल्लुक़ है, उनमें कोई ख़राबी नहीं है, लेकिन उसूलों की तश्कील एक अलग बात है और उन उसूलों पर अमल करना एक अलग बात है। दरअसल जहाँ कोई खूनी रिश्ता ना हो, वहाँ रिश्ता मज़हब के ज़रिए कायम किया जाना चाहिए। दरअसल जो हम देखते हैं, मैं हवाला देता हूँ, ला तुफसिदु फिल अर्द खराबा इबादा, इस अल्लाह इस संसार के जब अमन कायम हो जाए तो बदामनी ना फैलाओ, ये पैगाम हमें मिला है। लेकिन दरअसल जो हम देखते हैं, जो हम समझते हैं, जो हम महसूस करते हैं, वो ये है, सबसे ज़्यादा खून सिर्फ मज़ाहिब के तनाज़ुआत की वजह से बहाया जाता है। तो गलती कम है। मेरा मतलब है, इस बारे में आपकी क्या राय है? आप मज़हब के उसूलों और इस अफरा तफरी को जो मज़हब की वजह से पैदा होती है, कैसे हम आहंग करेंगे? इस ख़ास पहलू पर आपकी क्या राय है? प्रोफेसर ने बहुत अच्छा सवाल किया है कि तमाम मज़ाहिब में बुनियादी तौर पर अच्छी बातें कही गई हैं, लेकिन उन पर अमल दरामद मुख्तलिफ हो सकता है। वो अच्छी बातें सिखाते हैं, लेकिन आज आप दुनिया में देखते हैं कि बहुत से लोग मजहब के नाम पर लड़ रहे हैं। आप इस मसले को कैसे हल कर सकते हैं? ये बहुत अच्छा सवाल है, और इसका कुछ हिस्सा मैंने अपनी गुफ्तगू में बयान किया था। और मैंने कहा था कि जहां तक इस्लाम का ताल्लुक है, हमें किसी भी इंसान को कत्ल नहीं करना चाहिए।
तो सूरह माइदा सूरह 5 आयत 32 में ऐसे क्या आप ये देख सकते हैं कि हम मुश्तरका नुकात पर आ सकते हैं? हम इख्तिलाफात को कैसे हल कर सकते हैं? ये भी मैंने अपनी गुफ्तगू में सूरह आल इमरान सूरह 3 आयत 64 में जिक्र किया था, जिसमें कहा गया है कि आओ हम और तुम मुश्तरका बातों पर आ जाएं। फर्ज करें आपके पास 10 निकात हैं और मेरे पास भी 10 निकात हैं। अगर इन 10 नुकात में से 5 नुकात मुश्तरक हैं और 5 मुख्तलिफ हैं, तो कम अज कम मैं इन 5 मुश्तरका नुकात से तो इत्तेफाक करता हूं। इख्तलाफात की तरफ बाद में आएंगे। कुरान कहता है तालव लकलमत सवान महीनाना महीनकुम, यानी आओ हम और तुम मुश्तरका बातों पर आ जाएं। पहला मुश्तरका नुक्ता कौन सा है? अल्लाह नाबुदु इल्ला अल्लाह, यानी हम सिर्फ अल्लाह की इबादत करें। अव्वला नुशरिक बिही शैयन, यानी हम किसी को शरीक न करें। आपने सही कहा कि इस मसले को कैसे हल करें, और मैंने हल बता दिया है कि मुश्तरका बातों पर आ जा। लेकिन यहाँ एक बात काबिल गौर है कि बहुत से लोग जो मुख्तलिफ मज़ाहिब की पैरवी करते हैं, वो ये नहीं जानते कि उनकी अपनी मजहबी किताबें क्या कहती हैं। यही असल मसला है। बहुत से मुसलमान नहीं जानते कि कुरान और सही अहादीस में क्या कहा गया है। बहुत से हिंदू नहीं जानते कि हिंदू मजहबी किताबें क्या कहती हैं। बहुत से ईसाई और यहूदी नहीं जानते कि बाइबल में क्या लिखा है। उसका जिम्मेदार कौन है? पैरोकार। इसीलिए मैं लोगों से कहता हूं कि आप अपनी मजहबी किताबें पढ़ें। इख्तिलाफ की बातें बाद में आएंगी, कम अज कम मुश्तरका बातों पर तो आ जाओ। मैंने इस्लाम और ईसाइयत के दरमियान मुमासलतों पर एक तकरीर की है। मैं कहता हूं कि जिन बातों में हमारा इख्तिलाफ है उन पर बाद में बात करेंगे। कम अज कम जो बातें आपकी बाइबल और मेरे कुरान में मुश्तरक हैं उन पर तो मुत्तफिक हो जाएं। झगड़ा खुद ब खुद खत्म हो जाएगा। मैं इस वक्त क्या कर रहा हूं? क्या मैंने अपनी तकरीर में कभी किसी मजहब पे तनकीद की? मुझे मजबूरन जवाब देना पड़ा जब कुछ भाइयों ने कुछ सवालात पूछने की कोशिश की जिनका सच बोलना मेरे लिए जरूरी था। वरना मेरी तकरीर में आप वीडियो कैसेट ले लें, मैंने किसी भी मजहब पर एक भी नुक्ते पर तनकीद नहीं की। मैंने कभी इख्तिलाफात की बात नहीं की। मैं सिर्फ मुश्तरका नुकात पर आया था। मैं इख्तिलाफात पर भी बोल सकता हूँ, जैसे इस्लाम, हिंदू मत और ईसाइयत के बाहमी फ़र्क। मैं तकाबुल अदियान का तालिब इल्म हूँ। मैं मुख्तलिफ मज़ाहिब से इख्तिलाफात की आयात नकल कर सकता हूँ। मैं ये सब ज़रूरत के लिए महफूज रखता हूँ। जब कोई प्रोग्राम में मुदाखलत करता है तो हमें ख्याल रखना होता है, लेकिन मैं तकरीर में कभी इस्तेमाल नहीं करता। मैं उसे तबसरा नहीं बनाता। मैं कहता हूँ भाई अपनी किताबें पढ़ो, तुम उनके और आलमी भाईचारे के करीब आ जाओगे। अपनी मजहबी किताबें पढ़कर पहले एक खुदा पर ईमान लाओ। इख्तिलाफात बाद में देखे जाएंगे। इख्तिलाफात बाद में आएंगे। यहूदियत ये कहती है, ईसाइयत ये कहती है, हिंदू मत ये कहता है, इस्लाम ये कहता है, सिख मत ये कहता है, पारसी मजहब ये कहता है। एक खुदा पर ईमान लाओ और सिर्फ उसी की इबादत करो। तुम दूसरों की इबादत क्यों करते हो? इस नुक्ते पर आओ, फिर दूसरे नुकात पर आना। अगर हम मुश्तरका नुकात के मसले को हल कर लें, चाहे 10 में से सिर्फ 3 नुकात ही मुश्तरक हों, कम अज कम इन मुश्तरका नुकात पर तो इत्तेफाक कर लें। बाकी नुकात पर हम इख्तिलाफ पर मुत्तफिक हो सकते हैं। हम बाद में इस पर आएंगे। तो अगर हम पहले मुश्तरका निकात पर आएं, तकाबली मुताला करते हुए, यकीन करो ज़्यादातर मसाइल हल हो जाएंगे। यकीन करो। और यही मैं करवा। मैं पूरी दुनिया में जा रहा हूँ और गैर मुस्लिमों के मजमे से खिताब करता हूँ, और उनमें से बहुत से लोग इसलिए कि वो अपने सहीफ़ों और हमारे सहीफ़ों से वाकिफ़ नहीं हैं। कई लोग पूछते हैं, यहाँ तक कि मुसलमान भी अपने सहीफ़ों से नावाकिफ़ हैं। वो ऐसे सवालात करते हैं जिनका उन्हें इल्म नहीं, तो मैं उन्हें सिखाता हूँ। मैं उन्हें कुरान, हदीस, वेद और बाइबल के बारे में तालीम देता हूँ, और मैं हवाला देता हूँ। जब मैं हवाला देता हूँ तो मैं रेफरेंस नंबर भी बताता हूँ, ताकि कोई ये न कहे कि जाकिर चालाकी कर रहा है। ये तमाम सहीफे बाहवाला है जो इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन में दस्तयाब हैं। हमारी लाइब्रेरी में वेदों के मुख्तलिफ तराजिम मौजूद हैं। हमारे पास बाइबल की सैकड़ों अक़साम मौजूद है। हमारे पास बाइबल के 30 से ज़्यादा मुख्तलिफ वर्जन्स मौजूद है। तो आप चाहे किसी भी फ़िरक़े से ताल्लुक़ रखते हो, चाहे यहूदी हो, गवाह हो, प्रोटेस्टेंट हो या कैथोलिक, मैं उनके अपने सहीफ़ों से बात करता हूँ। तो अगर आप कहें कि ज़करिया गलत है, तो आपको ये भी कहना पड़ेगा कि मुक़द्दस सहीफ़ा गलत है। मैं हवाला देता हूँ और मेरी ज़्यादातर तकारीर हवाला जात पर मुश्तमिल होती हैं, मुख्तलिफ सहीफ़ों से इक़्तिबासात। अगर आप सहीफ़ों से इख्तलाफ करते हैं तो ये आपकी मर्ज़ी है। अगर आप इख्तलाफ करना चाहते हैं तो इनमें से अक्सर इख्तलाफ करते हैं, क्योंकि कुरान कहता है कि दीन में कोई ज़बरदस्ती नहीं है।
حق واضح طور پر باطل سے الگ ہو چکا ہے، تو میں آپ کے سامنے ہندو مت کی حقیقت پیش کر رہا ہوں۔ اگر آپ ماننا چاہتے ہیں تو مان لیں، اگر نہیں ماننا چاہتے تو نہ مانیں۔ یہ ایک سمپوزیم ہے۔ وہاں سے تیسری کیسٹ، اسلام، ہندو مت اور عیسائیت میں خدا کے تصور پر سمپوزیم۔ لوگ اسے مناظرہ بھی کہہ سکتے ہیں۔ کیرلا اور کالیکٹ کے ہندو پنڈت، کالیکٹ کے ایک عیسائی فادر اور میں نے خود اسلامی نقطہ نظر پیش کیا۔ 4.5 گھنٹے کا مناظرہ تھا جو باہر دستیاب ہے۔ ہندو مت اور عیسائیت کے علماء، میں تو صرف ایک طالب علم ہوں۔ میں اپنا نقطہ نظر پیش کر رہا ہوں اور فیصلہ سامعین پر چھوڑ رہا ہوں۔ میں مماثلتوں کی بات کر رہا ہوں، ان کی کتابوں سے حوالے دے رہا ہوں، باب نمبر، آیت نمبر، باب نمبر، آیت نمبر۔ تمام انسانوں کو متحد کرنے کا سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ مشترکات تلاش کی جائیں۔ اختلافات پر بعد میں بات کریں۔ امید ہے یہ کافی ہوگا۔ میں سوال کو پرچی پہ رکھوں نا۔ مسٹر مہتا کا زیادہ تر مسلمان بنیاد پرست اور دہشت گرد کیوں ہیں؟ سوال یہ ہے کہ بھئی مہتا کا زیادہ تر مسلمان بنیاد پرست اور دہشت گرد کیوں ہیں؟ سوال ہے، میں جواب دیتا ہوں۔ اگر آپ کو یہ پسند ہے آپ اسے لے ہو، اگر آپ کو یہ پسند نہیں ہے تو اسے چھوڑ دیں۔ قرآن میں سورہ بقرہ باب 2 آیت نمبر 256 لا اکراہ فی الدین میں کہا ہے، دین میں کوئی جبر سچائی غلطی سے صاف نظر آتی ہے۔ میں آپ کے سامنے حقیقت پیش کرتا ہوں، پسند ہے تو لے لیں ورنہ مسترد کر دیں، کوئی مسئلہ نہیں۔ دین میں کوئی جبر میں، رافع دین کی طرح۔ معذرت، بقرہ باب 2 آیت 256۔ بھائی مہتا نے ایک سوال پوچھے کہ زیادہ تر مسلمان بنیاد پرست کیوں ہیں، وہ دہشت گرد کیوں ہیں؟ لفظ بنیاد پرست کا کیا مطلب ہے؟ بنیاد پرست وہ شخص ہے جو اصولوں کی پیروی کرتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر کوئی شخص اچھا ریاضی دان بننا چاہتا ہے تو اسے ریاضی کے اصولوں کو جاننا، ان کی پیروی کرنا اور ان پر عمل کرنا چاہیے۔ اچھا ریاضی دان بننے کے لیے اسے ریاضی کے میدان میں بنیاد پرست ہونا چاہیے۔ کسی شخص کے لیے اچھا سائنسدان بننے کے لیے ضروری ہے کہ وہ سائنس کے اصولوں کو جانے، ان کی پیروی کرے اور ان پر عمل کرے۔ اچھا سائنسدان بننے کے لیے اسے سائنس کے میدان میں بنیاد پرست ہونا چاہیے۔ کسی شخص کے لیے اچھا ڈاکٹر بننے کے لیے ضروری ہے کہ وہ طب کے اصولوں کو جانے، ان کی پیروی کرے اور ان پر عمل کرے۔ اچھا ڈاکٹر بننے کے لیے اسے طب کے میدان میں بنیاد پرست ہونا چاہیے۔ آپ تمام بنیاد پرستوں کو ایک ہی لاٹھی سے نہیں آنک سکتے۔ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ سارے بنیاد پرست برے ہیں یا سارے بنیاد پرست اچھے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر کوئی بنیاد پرست ڈاکو ہے جو چوری کے میدان میں ماہر ہے لیکن وہ معاشرے کے لیے نقصان دہ ہے، وہ لوگوں کو لوٹتا ہے اور بھائی چارے کو فروغ نہیں دیتا، وہ اچھا انسان نہیں ہے۔ دوسری طرف ایک بنیاد پرست ڈاکٹر ہے جو طب کے اصولوں پر عمل کرتا ہے اور انسانوں کی بیماریوں کا علاج کرتا ہے، وہ ایک اچھا انسان ہے، وہ انسانیت کی مدد کرتا ہے۔ تو آپ تمام بنیاد پرستوں کو ایک ہی لاٹھی سے نہیں ہانک سکتے۔ جہاں تک مسلمانوں کے بنیاد پرست ہونے کی بات ہے، مجھے فخر ہے کہ میں ایک بنیاد پرست مسلمان ہوں، کیونکہ میں جانتا ہوں، میں مانتا ہوں اور الحمدللہ اسلام کے بنیادی اصولوں پر عمل کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ مجھے فخر ہے کہ میں ایک بنیاد پرست مسلمان ہوں، اور ہر مسلمان کو اچھا مسلمان بننے کے لیے بنیاد پرست مسلمان ہونا چاہیے، ورنہ آپ اچھے مسلمان نہیں بن سکتے۔ ہر ہندو کو اچھا ہندو بننے کے لیے بنیاد پرست ہندو ہونا چاہیے، ورنہ وہ اچھا ہندو نہیں ہوگا۔ ہر عیسائی کو اچھا عیسائی بننے کے لیے بنیاد پرست عیسائی ہونا چاہیے، ورنہ وہ اچھا عیسائی نہیں ہوگا۔ جہاں تک یہ سوال ہے کہ کیا ایک بنیاد پرست مسلمان اچھا ہے یا برا، یہی اصل سوال ہے۔ الحمدللہ اسلام کی بنیادوں میں سے کوئی ایک بھی بنیاد انسانیت کے خلاف نہیں ہے۔ اب تک بہت سے بھائیوں نے کچھ سوالات کیے ہیں، یہ سب غلط فہمی کی وجہ سے ہے۔ غلط فہمی کی وجہ سے آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ اسلام کی یہ تعلیم غلط ہے۔ جیسے بھائی نے کہا کہ گائے رکھنا غلط ہے اور میں نے اس کا جواب دیا، بھائی نے کچھ اور باتوں کے بارے میں کہا اور میں نے اس کا جواب دیا۔ تو ایک شخص جس کے پاس علم کی کمی ہو وہ یہ سمجھ سکتا ہے کہ اسلام کی کچھ بنیادیں غلط ہیں، لیکن اگر کوئی اسلام کا علم رکھتا ہے تو اسلام کی کوئی ایک بھی تعلیم ایسی نہیں ہے جو انسانیت یا معاشرے کے خلاف ہو۔ میں کسی کو بھی چیلنج کرتا ہوں، نہ صرف اس مجمع میں بلکہ پوری کائنات میں کوئی ایک بھی اسلامی تعلیم مجھے دکھا دے جو انسانیت کی بنیادی اقدار کے خلاف ہو، ایک بھی نہیں۔ کچھ لوگوں کو برا لگ سکتا ہے لیکن مجموعی طور پر اسلام کی تعلیمات انسانیت کو فروغ دینے اور عالمی بھائی چارے کے لیے بہترین ہے۔
کوئی ایک بھی تعلیم نہیں ہے، اور میں دوبارہ اس مجمع میں موجود کسی کو بھی چیلنج کرتا ہوں، وہ مجھ سے سوال کر سکتے ہیں، میں غلط فہمی کو دور کر دوں گا۔ انشاءاللہ جب وقت آئے گا آپ اگلا سوال پوچھ سکتے ہیں۔ ایک وقت میں ایک سوال، جب آپ کی باری تھی آپ نے جواب نہیں دیا۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ کو کچھ اصولوں کی پابندی کرنی ہوتی ہے۔ مائک آدھے گھنٹے تک خالی رہا، کوئی آگے نہیں آیا۔ میں نے بھائی سے کہا آپ کا بہت خیر مقدم ہے، آپ مائک پہ کھڑے ہو جائیں، اگر کوئی نہیں آتا تو آپ ایک ایک کر کے سوال پوچھتے رہیں، ہر تیسرا سوال آپ کا ہوگا۔ کوئی مسئلہ نہیں، آپ جتنے چاہیں سوال پوچھ سکتے ہیں، جتنا وقت آڈیٹوریم کے لیے مختص ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو مجھے فخر ہے کہ میں ایک بنیاد پرست مسلمان ہوں، لیکن اگر آپ فنڈامنٹلزم کی تعریف پڑھیں ویبسٹر ڈکشنری میں، تو اس میں لکھا ہے کہ فنڈامنٹلزم ایک تحریک تھی جو 20ویں صدی کے آغاز میں امریکہ میں عیسائیوں کے ایک گروہ پروٹیسٹنٹس نے شروع کی تھی، جنہوں نے احتجاج کیا اور کہا کہ نہ صرف بائبل اور اس کی تعلیمات خدا کا کلام ہے، بلکہ بائبل کا ہر لفظ حرف بے حرف خدا کا کلام ہے۔ تو فنڈامنٹلزم سب سے پہلے امریکہ میں پروٹیسٹنٹ عیسائیوں کے گروہ کے لیے استعمال ہوا، جنہوں نے احتجاج کیا اور کہا کہ بائبل کا ہر لفظ خدا کا کلام ہے۔ اگر کوئی انسان یہ ثابت کر دے کہ بائبل کا ہر لفظ خدا کا کلام ہے تو یہ تحریک اچھی ہے، لیکن اگر کوئی یہ ثابت کر دے کہ بائبل کا ہر لفظ خدا کا کلام نہیں ہے تو یہ تحریک اچھی تحریک نہیں ہے۔ لیکن اگر آپ آکسفورڈ ڈکشنری پڑھیں تو فنڈامنٹلسٹ کا مطلب کیا ہے؟ آکسفورڈ ڈکشنری کے مطابق فنڈامنٹلزم کا مطلب ہے کسی بھی مذہب کے قدیم قوانین کی سختی سے پیروی کرنا، خاص طور پر اسلام کی۔ آکسفورڈ ڈکشنری میں وہ لکھتے ہیں خاص طور پر اسلام۔ آکسفورڈ ڈکشنری کے تازہ ترین ایڈیشن میں یہ لفظ خاص طور پر اسلام موجود ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ فنڈامنٹلسٹ سنتے ہی فوراً ذہن میں ایک مسلمان آتا ہے۔ کیوں؟ میڈیا لوگوں کے ذہنوں میں یہ بات ڈال رہا ہے کہ یہ مسلمان، یہ فنڈامنٹلسٹ ہیں، یہ دہشت گرد ہیں۔ جیسے ہی آپ سوچتے ہیں کہ وہ فنڈامنٹلسٹ ہیں، فوراً لوگوں کے ذہن میں مسلمان آتا ہے اور دہشت گرد کا لفظ ذہن میں آتا ہے۔ اور اگر آپ تجزیہ کریں تو اکثر اوقات ایک ہی شخص کو اس کی ایک ہی سرگرمی پر دو مختلف لیبل دیے جاتے ہیں، اسی شخص کو اس کی ایک ہی سرگرمی پر۔ مثال کے طور پہ آپ جانتے ہیں کہ بہت سے ہندوستانی تھے جنہوں نے ہندوستان کی آزادی کے لیے جدوجہد کی۔ جب انگریزوں نے ہندوستان پر حکومت کی تو بہت سے ہندوستانی تھے جنہوں نے ہندوستان کی آزادی کے لیے جدوجہد کی۔ انگریزوں نے انہیں دہشت گرد کہا، یہ لوگ دہشت گرد ہیں، لیکن ہم ہندوستانی، ہم ان آزادی پسندوں کو محب وطن کہتے ہیں۔ صحیح یا غلط؟ محب وطن۔ انہوں نے ملک کی آزادی کی جنگ لڑی۔ ایک جیسے لوگ، ایک ہی سرگرمی، دو مختلف لیبل۔ انگریز انہیں دہشت گرد کہتے ہیں، ہندوستانی شہری انہیں محب وطن، آزادی پسند کہتے ہیں۔ ایک ہی سرگرمی، ایک ہی شخص، دو مختلف لیبل۔ تو کسی کو لیبل دینے سے پہلے آپ کو یہ تجزیہ کرنا چاہیے کہ آپ کس نقطہ نظر کے حامی ہیں۔ اگر آپ انگریزوں کے نقطہ نظر سے متفق ہیں کہ برطانوی حکومت کو ہندوستان پر حکومت کرنے کا حق تھا تو آپ ان لوگوں کو دہشت گرد کہیں گے۔ لیکن اگر آپ ہندوستانی شہریوں کے ساتھ متفق ہیں کہ انگریز کاروبار کرنے آئے تھے اور پھر غیر قانونی طور پر ہم پر حکومت کرنے لگے تو آپ ان لوگوں کو آزادی کے متوالے کہیں گے۔ لہٰذا کسی بھی شخص کو کوئی لیبل دینے سے پہلے آپ کو یہ تجزیہ کرنا چاہیے کہ آپ کا نقطہ نظر کیا ہے۔ ایک ہی لوگوں کو مختلف افراد دو مختلف نقطہ نظر سے دیکھ سکتے ہیں۔ اس تناظر میں میں کہوں گا کہ ہر مسلمان کو اسلام کے معاملے میں بنیاد پرست ہونا چاہیے، کیونکہ اسلام کی ہر تعلیم انسانی اقدار، انسانیت اور عالمی بھائی چارے کو فروغ دیتی ہے۔ امید ہے اس سے آپ کا سوال حل ہو گیا ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی خوش آمدید دوستو، امید کرتا ہوں ویڈیو آپ نے پوری دیکھی ہوگی اور آپ کو پسند بھی آئی ہوگی۔ بھائیو دوستو، اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے انبیاء اور رسول بھیجے۔ کم و بیش 1,24,000 انبیاء علیہ السلام اس دنیا میں آئے اور تمام انبیاء نے اس بات کی محنت کی کہ یہ لوگ جہنم سے بچ کر جنت میں جانے والے بن جائیں۔ تو اسی سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین کو آخری پیغمبر بنا کر بھیجا، اور آخری پیغمبر جو آیا تو وہ قیامت تک آنے والے انسان، تا قیامت جتنے بھی انسان آئیں گے ان سب کے لیے یہ آخری نبی ہدایت بن کر آئے ہیں۔
تو وہ آخری نبی جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے بھیجا، یہ آخری نبی قیامت تک جب یہ آئیں گے تو یہ اللہ تعالیٰ قرآن میں اس کو خاتم النبیین کہا گیا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین۔ تو بھائیو دوستو، خاتم النبیین یہ کون ہے؟ یہ بالکل واقعی میں جو ہے نا وہ خاتم النبیین یہ کون ہے؟ یہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ بہت سارے لوگ اس دنیا میں ایسے ہیں جو کہ ابھی بھی اس کے منکر ہیں، اور جو میرے پیغمبر کو آخری نبی نہ مانے وہ کافر ہے، وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے۔ اور یہ آئین بھی پاکستان کا کانسٹیٹیوشن، جو پاکستان کا جو آئین ہے، اس میں بھی یہ بات درج ہے۔ آپ جب پاسپورٹ بنواتے ہیں، شناختی کارڈ بنواتے ہیں، آپ سے ایک حلف لیا جاتا ہے کہ میں یہ حلفاً اقرار کرتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین آخری نبی ہے۔ اسی طرح جو وزیر اعظم منتخب ہوتا ہے، جو صدر ہوتا ہے، اس میں بھی خاتم النبیین لفظ ضرور ہوتا ہے۔ تو بھائیو دوستو، یہاں پر جو ویڈیو آپ نے دیکھا، یہ آدمی بڑا جذباتی تقریر کر رہا تھا کہ نہ ہی وید برا ہے، نہ ہی یہ برا ہے، نہ وہ۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا جو مذہب ہے وہ انسانیت ہے۔ بھائی اسلام، جب تک آپ اسلام پر عمل نہیں کریں گے، انسانیت آپ کے اندر آئے گی نہیں۔ اسلام جو ہے نا انسانیت کا جو پرچار ہے اور انسانیت کا جو راز ہے وہ تو آپ کو اسلام نے بتا دیا، ورنہ اسلام سے پہلے آپ لوگوں کا حال دیکھیں، لوگ اپنے بیٹیوں کو زندہ دفن کر دیتے تھے، معمولی بات پر 100 سال تک لڑائی جھگڑے ہوتے اور ایک دوسرے کا خون کرتے، 100 سال تک جو ہے نا وہ دشمنیاں کرتے، اور اسی طرح سے اتنی لڑائی جھگڑے اور اتنی دشمنیاں ہوتی تو اس میں سے جو ہے نا لوگ ہمیشہ سے وہ جو ہے نا اس طرح ہوتے کہ اس میں فساد اور دنگے وہ شروع ہو جاتے۔ بھائیو دوستو، یہاں پر یہ چیز جو ہے نا وہ قابل ذکر ہے، اور وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جب اس دنیا میں ہمیں پیدا کیا تو ہمیں اس دنیا میں رہنے کے لیے جگہ دی اور ہمیں پیغمبر ہماری طرف بھیجے، تو اس کا خلاصہ یہ ہے کہ ہم صرف اس کو ہی فالو کریں اور اس کو ہی اپنی زندگی میں لائیں۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو آپ کو پسند آئے، اس چینل کو آپ سبسکرائب کریں۔ بہت شکریہ۔